آزاداران مظلوم کربلا، اس وقت ہم حیدرآباد کی سرزمین چوتھے امام کے عزا خانے میں ہیں۔ تمام حضرات سے گزارش ہے، آپ سب لوگ اس ویڈیو کے ذریعے سے طواف کر سکتے ہیں۔ ہم نے ناصر عباس ملتانی صاحب کے بیان میں سنا تھا کہ جو چوتھے امام سید سجاد علیہ السلام کے جو توخ کی جو پیس ہے، اس زمانے میں بادشاہ کی دور میں اس کو حیدرآباد لایا گیا تھا۔ جو جو حضرات اس کی زیارت نہیں کیے، اس ویڈیو کے ذریعے آپ اس کی زیارت کر سکتے ہیں۔ جو آپ یہ دیکھ رہے ہیں، اس کے اندر وہ جو توخ کی پیس ہے وہ ہے، اور آپ جو یہ گرین کلر میں جو یہ ہے چوتھے امام کی جو توخ کی پیس اس میں رکھی گئی ہے، خاص کر سے کربلا امام اللہ سے لے کے آئے تھے۔ جو حضرات ابھی تک زیارت نہیں کیے اور جو بیمار ہیں، مولا سید سجاد کے طفیل میں ان کی بیماری دور